بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے دوستوں، السلام علیکم۔ جیسا کہ لوک داستانوں کا میں نے سلسلہ شروع کیا ہے، اس سلسلے میں ایک نیا داستان شروع ہو رہی ہے۔ اس داستان پہ آپ کو دلچسپ معلومات ملیں گی، ہنسی بھی ہوگی، سسپینس بھی ہوگا، سب کچھ ہوگا۔ لیکن آپ سے ریکویسٹ ہے، اس کو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ یہ کہانی ہے، ایک پرانے وقتوں کی بات ہے۔ ایک بادشاہ شکار کے لیے نکلا، اس کے ساتھ وزیر وزرا تھے۔ گھومتا گھومتا جنگل میں شکار کرتا رہا، ایک جگہ پہنچ گیا، ان کو پیاس لگی تھی۔ ایک جگہ پہنچ گیا، ایک کنویں پر، وہاں ایک لڑکی بیٹھی تھی۔ لڑکی سے پوچھا، تم کس کی بیٹی ہو؟ لڑکی نے کہا، جس کا یہ کنواں ہے۔ اس نے کہا، یہ کنواں کس کا ہے؟ اس نے کہا، جو میرا باپ ہے۔ بادشاہ کو غصہ آیا، بادشاہ نے کہا، تم اتنا چتر ہو تو پھر میں تم سے شادی کروں گا، اور تجھے شادی کی رات ہی چھوڑ کر چلا جاؤں گا۔ لڑکی نے کہا، بادشاہ تم مجھ سے شادی کرو گے اور شادی کی رات ہی چھوڑ کر چلے جاؤ گے تو پھر میرا بھی آپ تم سے وعدہ ہے کہ مجھ سے شادی کی تو میں تمہارے بچوں سے تمہیں جوتے مراؤں گی۔ یہ وعدہ ہو گیا، بادشاہ چلا آیا، گھر آ گیا، اپنے حکومتی امور میں مست ہو گیا۔ کئی سال گزر گئے، اس کے بعد ایک دن بادشاہ کو خیال آیا، وزیر کو کہا کہ بھئی کنویں پر جو لڑکی سے وعدہ کیا تھا، اس لڑکی کو کا پتہ کیا جائے۔ وزیر نے کہا، بادشاہ صاحب ایک بچی تھی، اس نے بات کی۔ انہوں نے کہا، نہیں۔ تلاش کرتے کرتے ان کو وہاں پہنچے، اس کے باپ کو وزیر نے پیغام دیا کہ بادشاہ آپ کی بیٹی کا رشتہ مانگنا چاہتا ہے، تم پیسے لو، زمین لو، جائیداد لو، جو چیز لو، رشتہ دینا پڑے گا، اگر نہیں لیتے تو بادشاہ زبردستی لے لے گا، کیونکہ شہنشاہوں کے پاس، آج کل بھی حکمرانوں کے پاس یہی پاور ہوتی ہے، جو چیز آرام سے نہ ملے زبردستی چھین لیتے ہیں۔ وہ تو خیر شہنشاہ تھے۔ بادشاہ نے ایسا کیا، اس نے اپنی بیٹی سے صلاح کی، پھر اس نے کہا، بابا جان یہ رشتہ مجھے منظور ہے۔ پھر پیسے کی بات تھی، آج منگنی کل بیاہ، یہ کام شروع ہو گیا، شادی کی تاریخ مقرر ہو گئی۔ پھر بادشاہ کا پیغام آیا کہ ہم رات کو آئیں گے، رات کو آپ کو کھانا کھل، رات کو ہم شادی کریں گے۔ وہ مجبور تھے، وہ کیا کرتے، انہوں نے کہا، جیسے آپ کی مرضی۔ یہ ہو گیا، بادشاہ کی برات روانہ ہو گئی۔ آئندہ اگلی قسط میں آپ سے ملاقات ہوگی اور آپ کو بتایا جائے گا کہ شادی کیسے ہوئی۔ لیکن آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ انشاءاللہ اس میں آپ کو مزہ آئے گا۔